जी अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं आपका होस्ट मलिक फहद एक दफ़ा फिर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ तमाम लोग खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, आज का हमारा टॉपिक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। आज का हमारा टॉपिक है लेस एजुकेशन एंड फ्रीलांसिंग, कि थ्रू लेस एजुकेशन से आप फ्रीलांसिंग में कैसे दाखिल हो सकते हैं और किस तरह आपके पास ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बहुत ज़्यादा एजुकेशन हो। ठीक है, आपके पास अगर कम एजुकेशन भी है तो आप अपने स्किल्स को कैसे इम्प्रूव करके अच्छा खासा अपना जो महीने का बजट है उसे सेट कर सकते हो। और इस टाइम पे बहुत सारे लोग हमें देख भी रहे हैं, उनको भी मैं इंशाल्लाह वेलकम करता हूँ अटक टीवी के अंदर। आज हमारे साथ गेस्ट बहुत ही ज़्यादा स्पेशल हैं, मोहम्मद उमर साहब, जो इस टाइम पे शॉर्ट सेमिनार के नाम से एक यूट्यूब पे अपना चैनल भी रन कर रहे हैं। इन्होंने मास्टर्स किया है जर्मनी से और एज अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर 10 साल से जर्मनी में काम भी कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात कि वर्किंग ऑन यूथ एनवायरनमेंट फॉर द पाकिस्तानी यूथ के लिए भी काम कर रहे हैं। सर वेलकम टू अटक टीवी। सर कैसे हैं आप? ठीक ठाक जी, अल्लाह का शुक्र है। आप सुनाए, और बहुत शुक्रिया इनवाइट करने का और इस फोरम पे बात करने का। सर आपका भी बेहद शुक्रिया कि आप अपनी गुनागो मसरूफियात में से हम लोगों के लिए वक्त निकाला और हम लोगों को इतनी इज्जत बख्शी। जितने लोग इस टाइम पे मुझे देख रहे हैं अटक डिजिटल के प्लेटफॉर्म से और इस टाइम पे अटक टीवी के प्लेटफॉर्म से, वो भी हमारी लाइव ब्रॉडकास्ट का हिस्सा बन सकते हैं। हमें अपनी राय से आगाह कर सकते हैं कि उनका क्या कॉन्सेप्ट है फ्रीलांसिंग के रिगार्डिंग। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं फ्रीलांसिंग और लेस एजुकेशन। मैं सबसे पहले सर से जो सवाल करने जा रहा हूँ वो करूँगा कि सर, क्योंकि हम लोग अभी फिलहाल अटक की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, फ्रीलांसिंग का जो कॉन्सेप्ट है हर जिले के लिहाज से डिफरेंट है। क्योंकि वी आर मैं इतना जरूर कहना चाहूँगा क्योंकि हमारा एक पसमानदा इलाका है, देहाती इलाका है, तो इसके लिहाज से जो माइंड सेट है अटक के लोगों का फ्रीलांसिंग के लिहाज से क्या है, आप क्या समझते हैं? अच्छा, मेरा अपना ताल्लुक चकवाल से है। मैं ये बताता चलूँ तो अटक भी बिल्कुल करीब ही है और मेरा भी इलाका देहाती इलाका है, कोई ज़्यादा बड़ा मेगा सिटी नहीं है। तो इसमें कोई शक नहीं है कि लोगों का जो माइंड सेट होता है वो इलाके के हिसाब से होता है अक्सर। और माइंड सेट को चेंज करने के कई तरीके होते हैं। सबसे अच्छा तरीका जो है वो यही है कि इंसान अपने इलाके से निकल के, जिसको कहते हैं ना उठ फरीदा सुत्या दुनिया वेखन जा, कि वो अपने इलाके से निकल के कुछ बाहर दुनिया देखे, किसी और सिटी में जाए, किसी और कंट्री में जाए, ताकि उसको नए लोग मिले, नए नई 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 चीजें उसको नजर आए। तो वो जो अपना छोटा जो उसका माइंड सेट होता है ना कुएं के मेंढक वाला, कि वो अपने फैमिली या अपने सिटी से आगे की सोचने की सलाहियत उसको नहीं मिल रही होती, तो वो चीज बड़ा पार्ट प्ले करती है। अगर हो सके तो कोई ऐसा इंसान को कोशिश करनी चाहिए कि वो अपने इलाके से निकल के दूसरे इलाके में जाए। मैं अपनी मिसाल देता हूँ, मैं भी चकवाल में था, फिर मैं वहाँ से इस्लामाबाद गया पढ़ाई के लिए, फिर वहाँ से मैं जर्मनी चला गया। तो इस तरह मुख्तलिफ कल्चर और मुख्तलिफ इलाके जब मैं घूमा फिरा, तो इस तरह मेरे में भी काफ़ी तब्दीलियाँ आई, मेरा भी माइंड सेट काफ़ी चेंज हुआ। तो जहाँ तक आपका सवाल था कि लोगों का माइंड सेट और सोच ये है कि पढ़ाई या डिग्री जो है वो जब तक हम कोई बड़ी नहीं कर सकते, पढ़े लिखे नहीं होंगे, तो हम किसी किस्म की कोई फ्रीलांसिंग एक्टिविटी नहीं कर सकेंगे या घर से बैठ के किसी और मार्केट को सर्व नहीं कर सकेंगे। तो मैं इधर ये बताता चलूँ कि या हमारी अर्निंग नहीं होगी। बिल्कुल। जहाँ तक ताल्लुक है अर्निंग का, तो मैं यहाँ पे ये ऐड करता चलूँ कि अगर आप डिग्री कर भी लेंगे ना किसी यूनिवर्सिटी से और आपके पास कोई स्किल नहीं होगी, तो अर्निंग आप फिर भी नहीं कर सकेंगे। ठीक है, तो ये दो डिफरेंट चीजें हैं, ये हमें समझनी पड़ेंगी। डिग्री एक चीज है, मतलब एकेडमिक जो क्वालिफिकेशन है वो एक चीज है, और जो स्किल है, जो अर्निंग स्किल्स हैं, वो दूसरी चीज है। अब आप पे है कि आप स्किल कैसे लेते हैं। क्या आप ऐसी डिग्री कर रहे हैं जिसमें आपको स्किल्स दी जा रही हैं, या डिग्री करने के बाद भी आपको स्किल्स लेने के लिए कुछ और करना पड़ रहा है, या आपने बिल्कुल डिग्री नहीं की हुई और फिर भी आपने कहीं से स्किल हासिल कर ली है। ये मुख्तलिफ चीजें हैं, इनको समझना बहुत जरूरी है। कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जो कहते हैं कि यार डिग्री बिल्कुल करनी छोड़ दो, इसका कोई मकसद ही नहीं है ना, सीधा स्किल्स पे आ जाओ। मैं इस चीज की भी हिमायत नहीं करता, क्योंकि जब आप डिग्री करते हैं तो आपके लिए बहुत से नए प्लेटफॉर्म ओपन हो जाते हैं जो बगैर डिग्री वाला इंसान जहाँ जा भी नहीं सकता, जहाँ जिस अपॉर्चुनिटी को वो अचीव ही नहीं कर सकता। तो वो ऑप्शंस भी आपने अपने लिए ओपन करने हैं। लिहाजा आपको डिग्री भी करना है, चाहे जैसी भी कराई जा रही है, जैसी भी लूली लंगड़ी डिग्री यूनिवर्सिटियां करा रही हैं पाकिस्तान के अंदर, वो आपको फिर भी करनी है। अब साथ आपने जाहिर है कुछ अर्न भी करना है, तो अर्निंग के लिए डिग्री से ज्यादा अहम चीज जो है वो स्किल्स है। अब अगर एक बंदा जी। अच्छा सर, सॉरी मैं आपकी बात भी कट कर रहा हूँ।
میں یہاں پر چاہتا ہوں کہ آپ تھوڑا سا جو فری لانسنگ والا کانسیپٹ ہے یا میننگ ہے یا بیسک میننگ ہے اس کا وہ بھی تھوڑا سا کلیئر کریں ہمارے ویورز کو، کیونکہ بہت سارے لوگ جو اس کا تصور کرتے ہیں اس کا مطلب وہ بہت سارے پازیٹیو وے کے اندر کنسیڈر کرتے ہیں، بہت سارے نیگیٹو وے کے اندر کنسیڈر کرتے ہیں. بہت سارے لوگوں کا ماننا ہے کہ اٹس ٹوٹلی ویسٹ آف ٹائم، اور جب تک اس کی اپلیکیشنز کے اندر یا اس چیز کو سمجھیں گے نہیں تو اس چیز سے کبھی بھی آگاہی نہیں لے سکتے. تو آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں؟ یا ایک تو چیز یہ ہے کہ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہر بندے کا اپنا ایک سیناریو ہوتا ہے، ایک اس کا ماحول ہوتا ہے. ایک بندہ ہے جو ویل کوالیفائڈ ہے، جو اچھی جاب کر رہا ہے، جس کو اچھی ارننگ آلریڈی آ رہی ہے یا کوئی بزنس کر رہا ہے، مے بی اس کو یہ لگے کہ یار یہ فضول ایک کام ہے، میں اپنا ایسے ٹائم ویسٹ کروں گا نا $5 $10 کے کوئی کام کر کے وغیرہ وغیرہ. ایک بندہ ہے جو اسٹوڈنٹ ہے، جس کو کوئی ابھی زیرو اس کی ارننگ ہے، یا وہ بے روزگار ہے، اس نے کوئی ڈگری بھی کر لی ہے لیکن کوئی اسکل اس کے پاس نہیں ہے، اسے کہیں جاب نہیں، جیسے اس نے BA MA کر لیا ہے، اب کیا ہے کہ وہ کہیں پہ ٹیچر لگا ہوا ہے اور وہاں پہ بھی اس کو پوری پے نہیں مل رہی ہے، اور اگر مل بھی رہی ہے کوئی 2-4 ہزار مل رہی ہے، ٹھیک ہے، اس میں وہ اپنا گھر بھی صحیح طریقے سے نہیں چلا پا رہا. تو اس بندے کا ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویو ہوگا. اس کے لیے مے بی $5-10 کے جو کام ہے وہ فری لانسنگ کے پلیٹ فارمز پہ جا کے کر رہا ہے، وہ مے بی اس کے لیے بہت بڑی ویلیو بن جائیں کرتے کرتے. اور اگر وہ کچھ کرنے والا ہو تو وہ اسی کے اندر $1000s کے بزنس بھی کریٹ کر سکتا ہے. اس کی وہ فائبر یا کسی پلیٹ فارم پہ ہے، وہاں پہ اس کی جو لسننگ ہے وہ ہٹ ہو جاتی ہے، اچھا کام وہ کر کے لوگوں کو دیتا ہے، تو وہ آگے 5 بندے اور ہائر کر کے ایک کمپنی بنا سکتا ہے اسی طرح کی فری لانسنگ کو لے کے جاتے ہوئے. تو ان چیزوں میں اسکائی از دا لمٹ اگر آپ کچھ کرنے والے ہیں. پرابلم ہمارے یہاں یہ آتا ہے کہ لوگوں نے ایک کام زندگی میں خود کیا ہی نہیں ہوتا، اس کے قریب تک وہ نہیں گئے ہوتے، لیکن وہ اس کے اوپر رائے دے دیتے ہیں کہ یار نہیں یہ کام تو ہے ہی فضول. کیوں؟ اس لیے فضول ہے کہ ایک تو انہوں نے خود نہیں کیا، دوسرا وہ جو ہے نا وہ دوسری کی بھی، جس کو کہتے ہیں نا کہ ٹنگے مان رہے ہیں، لاتیں توڑ رہے ہیں اس کی بھی نا، کہ جو کرنا چاہ رہا ہے اس کو بھی کہتے ہیں کہ نہیں یار ایک کام نہیں ہو سکتا، ایک کام ہو ہی نہیں سکتا. تو یہ بڑا پرابلم ہے. تو ہر بندے کا اپنا سیناریو ہے، اس کے اپنا ایک انوائرمنٹ ہے جس میں وہ رہ رہا ہے، اس کی اپنی سکلز ہیں. تو اس لیے جی ٹھیک ہے. اچھا سر، میں بات تو ہم چلو فری لانسنگ کی چھوٹی سی ہم لوگوں نے کر لی. اب مسئلہ یہ آ جاتا ہے کہ فری لانسنگ کے اندر ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں، ڈفرینٹ فیلڈز ہیں. اگر وہ پہلا سٹیپ لیتا ہے یا اپنا انیشیٹو سٹارٹ کرتا ہے فری لانسنگ کے اندر تو کیسے کرے؟ یار آج کل کی دور میں اگر آج سے 10-20 سال پہلے کوئی بندہ مجھے یہ کہہ دیتا نا کہ میں گاؤں میں بیٹھا ہوں، میرے پاس کوئی اپرچونٹی نہیں ہے، میں کیا کروں، میں یعنی کہ کوئی ایسا انسٹیٹیوٹ نہیں ہے، کوئی ایسا بندہ نہیں ہے کہ مجھے کوئی اسکل سکھائے، تو میں مان بھی لیتا کہ چلو یار بندے کی بات ٹھیک ہے. آج کل کے دور میں ہر بندے کے ہاتھ میں موبائل ہے، اور ہر بندہ دن کو جو ہے نا وہ اپنا ٹائم زیادہ تر جو ہے نا وہ برباد کر رہا ہوتا ہے فیس بک اور موبائل کے اوپر، یہ کیا ٹک ٹاک اور اس طرح کی فضولیات کے اندر. کچھ ایسے بھی لوگ ہوں گے جو اپنا اس ٹائم کو استعمال کر کے یوٹیوب کے اوپر ایک قیمتی ترین سکلز لوگ وہاں پہ شیئر کر رہے ہوتے ہیں. مثال طور پر میں نے اپنی پوری زندگی اپنے آدھے بال سر کے سفید کر دیے ادھر ویسٹرن کمپنیز میں بیٹھ کے سافٹ ویئر انجینئرنگ میں آج اگر یوٹیوب پہ فری آف کاسٹ لوگوں کو کوئی پرووائڈ کر رہا ہوں کنسلٹنسی یا کوئی علم یا نالج یا ایکسپیرینس شیئر کر رہا ہوں، تو سوچیں یہ کتنی ایک امپورٹنٹ چیز میں لوگوں کو تقسیم کر رہا ہوں. اور ایک گاؤں میں بیٹھا ہوا بندہ چکوال میں یا اٹک میں یا کسی بھی گاؤں میں کہیں کوئی بیٹھا ہوا ہے، وہ اس کو فری آف کاسٹ حاصل کر سکتا ہے. میرے پچھلے 10-15 سال کا ایکسپیرینس جو میں شیئر کر رہا ہوں، کوئی بھی ایسا نہیں کرتا. آپ دیکھیں یوٹیوب پہ کہ ایک سے بڑھ کر ایک مینٹور آپ کو ملے گا. آپ بزنس کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے آپ کو لوگ ملیں گے، آپ فورن جانا چاہتے ہیں اسٹڈی کے لیے اس کے لیے لوگ ملیں گے، آپ کوئی اسکل سیکھنا چاہتے ہیں، آپ ویب سائٹ ڈیولپمنٹ سیکھنا چاہتے ہیں، آپ لوگو ڈیزائن کرنا سیکھنا چاہتے ہیں، آپ کوئی امیزون پہ لوگوں کی چیزیں سیل کرنے کے لیے کوئی اسٹریٹجی بنانا سیکھنا چاہتے ہیں، پروڈکٹ ریسرچ سیکھنا چاہتے ہیں، اس طرح کی چیزیں سیکھنا چاہتے ہیں، آپ کو سکھانے والے 1001 لوگ ملیں گے، ٹھیک ہے، اور فری ملیں گے. آپ کو چاہیے کیا؟ ایک چھوٹا سا موبائل چاہیے اور انٹرنیٹ کا کنیکشن چاہیے اور وقت چاہیے. وقت ہر انسان کے پاس ہے انویسٹ کرنے کے لیے. جس بندے کے پاس کوئی پیسہ کوئی دولت کوئی چیز نہیں ہے انویسٹ کرنے کے لیے، اس کے پاس وقت ہے، 24 گھنٹے ہیں، وہ ان گھنٹوں کو اپنے اوپر انویسٹ کرے. پہلے کوئی اسکل سیکھے، پھر جب وہ اسکل سیکھ لے گا تو اس کے بعد اس کی ارننگ شروع ہو جائے گی. ایک بندہ ہے جس کے پاس انویسٹمنٹ ہے، پیسہ ہے، دولت ہے، وہ اس چیز کو انویسٹ کر کے اپنی بزنس کھڑی کر لیتا ہے. دوسرا بندہ ہے اس کے پاس کچھ نہیں ہے لیکن اس کے پاس ٹائم تو ہے، اس کے پاس عقل تو ہے، وہ ان دو چیزوں کو استعمال کر کے اپنے اندر سکلز ڈیولپ کرے.
तो देखे जाके मुख्तलिफ फोरम्स पे कि किस चीज़ की डिमांड है। मैं आज सबको पता है कि फ्री लांसिंग वगैरह के फोरम्स, पॉपुलर फोरम्स, अपवर्क हो गया, फाइबर हो गया, freelancer.com हो गया, वगैरह वगैरह बहुत सी चीज़ें हैं। वहाँ पे जाकर देखेंगे यार किन चीज़ों की डिमांड है, कौन सी चीज़ें जो है वो लोग उसके लिए पे कर रहे हैं, फिर उन चीज़ों को आप सीखें। दूसरी तरफ आप यूट्यूब पे जाएँ, वहाँ पे अच्छे अच्छे लोग बैठे हुए हैं, उनको सर्च करें, वो जो चीज़ें सिखा रहे हैं वो सीखें। 6 महीने लगेंगे, साल लगेगा, आपके अंदर 1-2 स्किल्स डेवलप हो जाएंगी। उन स्किल्स को आप सेल करना शुरू करें तो आहिस्ता आहिस्ता आपके पास पैसे आएंगे, इनकम आएगी, रेवेन्यू आएगा। कल को मे बी आपके पास इतने पैसे आ जाते हैं कि आप बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। तो तरक्की करने का ये तरीका होता है। आप ये नहीं देखते कि आपके पास क्या नहीं है, आप उन चीज़ों पे फोकस करते हैं जो आपकी स्ट्रेंथ होती है, जो आपके पास है वो आप उसको यूटिलाइज करके आप आगे मूव ऑन करते हैं। ये बैठ के आप देखते रहेंगे कि यार नहीं, मेरे पास तो कुछ है ही नहीं, मेरे पास तो कोई स्किल ही नहीं है, मेरे पास तो कोई डिग्री नहीं। आपने देखना आपके पास है क्या, आपने किन चीज के ऊपर किन चीजों के ऊपर खेलना है, वो उन चीजों को लेके आप आगे चलते हैं। और हर इंसान के पास कुछ ना कुछ होता है, कोई ऐसा हिडन टैलेंट होता है जो दूसरे से डिफरेंट होता है, बस उसको कुछ ना, वो कहते हैं तराशने की जरूरत पड़ती है। और अगर कुछ भी ना हो ना तो कम से कम 24 घंटे हर इंसान के पास है, वो उनको यूज करके कुछ सीख ले, अगर नहीं भी उसके पास कुछ। बिल्कुल सर, टाइम इज मनी। और इसके अलावा मैं इतना ही बताता चलूं कि आप लोग इसके लिए कोई टाइम का तहय्युन नहीं है, क्योंकि आप कहीं भी जॉब करने जाते हो, आप कहीं पे टीचर हो, कहीं पे ऑफिस बॉय हो, कहीं पे आप ऑफिसर लेवल की भी जॉब करते हो, तो सुबह आपने क्या करना है जी, 8 बजे जाना है और 2 बजे लाजमी वापस आना है। ये आपका टाइम फिक्स्ड है, इससे ना ऊपर हो सकता है, इससे नीचे हो सकता है। लेकिन ये फ्रीलांसिंग वाला काम एक ऐसा काम है, आप आधी रात को भी, आप जब आपका मूड हो, जब आपका दिल करे, जब आप समझेंगे मैं कंफर्टेबल जोन हूँ, आप इसको डन कर सकते हो। और मैं सर से भी इंशाल्लाह इस बात पे हमारी वक्तन इनके साथ इंटरव्यू अब आते रहेंगे, कोशिश करेंगे हर हफ्ते इनको दावत दें और फ्रीलांसिंग पे कुछ ना कुछ बात करें। मैं समझता हूँ अभी बहुत वक्त लगेगा, हमारे जो जिन इलाकों से हम लोग हैं, जिनमें अटक आ जाता है या इस तरह के जो अभी जो छोटे छोटे एरिया हैं, हम लोगों को बहुत वक्त लगेगा इस चीज़ को समझने में। लेकिन मुश्किल कुछ भी नहीं है, बस इंसान अगर ठान ले तो। सर आप क्या समझते हैं, कितना टाइम पीरियड अभी रिक्वायर्ड है थोड़ी सी, जैसे कहते हैं ना फ्रीलांसिंग की, वो उसके लिए अवेयरनेस के लिए क्या समझते हैं? यार फ्रीलांसिंग तो मेरे ख्याल में एक चीज़ है ना, मतलब और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें टेक्नोलॉजी एक पार्ट प्ले कर सकती है और कर भी रही है। ठीक है, जहाँ मीडिया के बहुत से नुकसानात भी हैं ओवरऑल हमारी सोसाइटी के अंदर, मेन स्ट्रीम मीडिया के ख़ास तौर पे, वहाँ पे सोशल मीडिया आगे आया है और मेरे ख्याल में बहुत ही अहम रोल प्ले कर रहा है लोगों में अवेयरनेस करने के और लोगों को कुछ सिखाने के लिए। अब मैं देखता हूँ, मैं खुद फ्यूचर में बिजनेस की तरफ आना चाहता हूँ, तो मैं इसके लिए मैं इतनी ज़्यादा मैं लोगों की वीडियोस देखता रहा हूँ पिछले कई सालों में, और बहुत ज़्यादा मुझे खुद फ़ायदा हुआ है इन चीज़ों का। तो आहिस्ता आहिस्ता अवेयरनेस जाहिर बात है लोगों में आती है, और ये सब चीज़ें पार्ट प्ले कर रही हैं। आज मैं और आप यहाँ पर बैठ के गुफ्तगू कर रहे हैं, ये भी कई लोग देखेंगे, इससे भी अवेयरनेस उनमें आएगी। फिर आप जैसे लोग हैं जो पाकिस्तान में मौजूद हैं, वो हर जगह उठते बैठते इन चीज़ों का जिक्र करते हैं, बातें करते हैं, सक्सेस स्टोरी सामने आती हैं। ये चीज़ें देख के अवेयरनेस लाने का जो सबसे आसान और बेहतर तरीका है वो ये है कि आप लोगों को चीज़ों की इंपॉर्टेंस बतानी शुरू कर दें। मैं अगर आपको कहना शुरू कर दूंगा यार ये वाला एक नया मोबाइल आया, ये ले लो, आप नहीं लेंगे जब तक मैं आपको ये नहीं बताऊंगा कि इसके फीचर्स क्या हैं, या ये अगर आप लेंगे तो इसका आपको फ़ायदा क्या होना है। तो अगर आप ये लोगों को कहें कि यार आप अपना जो है ना क्या कहते हैं फ्रीलांसिंग की तरफ आओ, कोई नहीं आएगा आपको। जैसे अभी आपने बात की कि यार ये एक ऐसा काम है कि आप घर से बैठ के कर सकते हैं, यार ये ऐसा काम है कि आपके जो कस्टमर हैं वो वर्ल्ड वाइड पूरी दुनिया में फैले होते हैं, और जहाँ पे आप अटक में 100 या 200 या 500 लोगों को सर्व कर रहे हैं, अगर आप फ्रीलांसिंग शुरू करते हैं तो आप पूरी वर्ल्ड ग्लोबल कम्युनिटी को सर्व करेंगे। तो मिलियंस ऑफ कस्टमर की जो मार्केट है उसके अंदर आप प्ले कर रहे होंगे। तो फिर आप ये कह सकते हैं कि यार आपको अर्निंग अच्छी आएंगी, पाक रुपीस की बजाय डॉलर में आपको पेमेंट आएगी। फिर आप ये कहते हैं कि यार आपके पास टाइम की फ्लेक्सिबिलिटी है, घर से बैठ के आप काम कर सकते हैं, सस्ती कंट्री में आप रह के महंगी कंट्री से आप अर्निंग ले रहे हैं। तो ये सारी इसके एडवांटेजेस हैं। जब एडवांटेजेस लोगों को पता चलेंगे ना, तो वो क्यों नहीं इस तरफ आएंगे, वो खुद ही आएंगे। असल प्रॉब्लम ये होता है कि हम लोग एडवांटेज देने की बजाय या फायदे या नुकसान चीज़ के बताने की बजाय राय देना शुरू कर देते हैं कि ये चीज़ है, ये चीज़ की जाए। तो एक थोड़ा सा ये भी है। तो बाकी मतलब मैं जो है अभी इस डिस्कशन में आ चुके, इंट्रोडक्टरी किस्म की डिस्कशन है। तो फ्रीलांसिंग तो चले एक चीज़ थी। मेरा जो कह लें कि कोर ऑब्जेक्टिव है यूट्यूब पे आने का या लोगों के साथ बात करने का,
وہ یہ ایک تو یہ چیز ہے کہ جو یوتھ امپاورمنٹ ہے جس کا آپ نے ذکر بھی کیا, یوتھ امپاورمنٹ میرے نزدیک یہ ایک وہ چیز ہے کہ جو اگر آپ نے شروع کر دی تو یہی کافی ہے آپ کی کنٹری کو اوپر لے کے جانے کے لیے. 25 کروڑ آبادی کا ملک ہے, یہ لوگ اس کی اسٹرینتھ ہے. اسٹرینتھ لیکن کب ہے؟ جب یہ امپاور ہوں گے, ان کے پاس سکلز ہوں گی, یہ دنیا سے ریونیو اکٹھا کرنے کی طاقت رکھیں گے, تبھی یہ آپ کی اسٹرینتھ ہے. ادروائز یہ آپ کی ویکنیس ہے. پھر اگر آپ نے ان کو اسکل نہ دی, کچھ نہ دیا, تو ظاہر ہے یہ برڈن ہے آپ کے اوپر. آج اگر میں یہاں پر بیٹھ کے یورپ میں کوئی کام کر رہا ہوں تو جتنا بھی میں یہاں سے ریونیو اکٹھا کر رہا ہوں واپس اپنے ملک بھیج رہا ہوں, لیکن اگر میں اپنی کنٹری میں ہی بیٹھا ہوں اور بے روزگار ہوں تو میں اپنی کنٹری پہ بوجھ ہوں. ایون میں اگر اپنی کنٹری میں بیٹھ کے کام بھی شروع کر دوں تو بھی میں لین دین اپنی کنٹری کے اندر ہی کری جا رہا ہوں, ٹھیک ہے, کوئی میں باہر سے انکم جنریٹ کر کے نہیں لا رہا. تو اگر آپ اپنے لوگوں کو دنیا میں ایڈجسٹ کرائیں گے, باہر بھیجیں گے, باہر کے لوگوں کے ساتھ ان کی ڈیلنگ کرائیں گے, اپنی پروڈکٹس بنا کے ان کی ویلیو ایڈ کر کے ان کی کوالٹی امپروو کر کے انہیں ایکسپورٹ کریں گے, یا اپنے لوگوں کی اسکل امپروو کر کے ان کے اندر کوالٹی ڈال کے ان کی اسکلس کو ایکسپورٹ کریں گے, تو آپ ریونیو باہر سے جنریٹ کر کے اپنی کنٹری میں لائیں گے. تو یہی آپ کی ترقی ہے. یہی مطلب اسی چیز پہ آپ کی کنٹری نے اوپر اٹھنا ہے کہ اس کے جو فورن ریزروز ہیں یا فورن منی ہے وہ کنٹری کے اندر آئے گی. تو میرا مقصد یہ ہے کہ یوتھ کے اندر امپاورمنٹ دی جائے. اب یوتھ بھی, جہاں تک پھر یوتھ کا تعلق ہے, اس میں ہر کیٹیگری کا میرا ماننا یہ بھی ہے کہ جتنا اہم ایک انجینئر یا ڈاکٹر یا سائنٹسٹ ہے یا ایک کوئی ہائیلی کوالیفائڈ بندہ ہے, اتنا ہی اہم ایک لیس کوالیفائڈ یا ایک دیہاتی یا ایک کسان یا ایک مزدور یا وہ بھی ہے. وہ بھی اگر چاہے تو اپنی کنٹری کا اسی طرح پارٹ پلے کر سکتا ہے ترقی میں. آپ دیکھیں چائنا کی مثال آپ لیں, وہاں پہ کام کرنے والا ہر بندہ کوالٹی پروڈکٹس پروڈیوس کر رہا ہے جو پوری دنیا میں جا کے سیل ہو رہی ہیں, ٹھیک ہے. اب یہ کام اکیلے وہاں کے انجینئر نہیں کر سکتے, وہاں پہ جو نیچے ان کی مین پاور ہے ان کو انہوں نے ٹرینڈ کیا ہے, ٹھیک ہے, ان کو انہوں نے کوالٹی سمجھائی ہے کہ گلوبل مارکیٹس میں کس طرح کی کوالٹی چاہیے. اس کے بعد ان لوگوں کی پراپر ٹریننگ ہوئی ہے, انہوں نے وہ چیزیں پروڈیوس کرنا شروع کی ہیں. پھر ان کی مارکیٹنگ ہے, ایک پوری دنیا میں ان کی چیزیں مارکیٹ ہوتی ہیں, ان کے پلیٹ فارمز ہیں علی بابا اور اس طرح کے, جہاں سے پوری دنیا وہاں سے پرچیزنگ کرتی ہے چیزوں کی, وغیرہ وغیرہ وغیرہ, ایک ڈیٹیلڈ چیز ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ جو اس وقت کسی یونیورسٹی کے بیچلر یا ماسٹر پروگرام میں انرول ہے اور اس کو کوئی اسکل نہیں دی جا رہی, اسے سمجھ نہیں ہے کہ میں اس کے بعد کروں گا کیا, مجھے کوئی بتانے والا ہی نہیں ہے. یہ حالانکہ یہ جاب تو یونیورسٹیز کی ہونی چاہیے تھی کہ وہ اپنے لوگوں کو سکلز بھی دیں, ان کے لیے مارکیٹس بھی تلاش کریں. جن مارکیٹس میں ان لوگوں نے کل کو یونیورسٹی سے فارغ ہو کے جاب کرنی ہے, ان مارکیٹس کے لیے ان لوگوں کو پریپیئر کیا جائے. یعنی کہ مارکیٹ. جی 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 جی. تو ایک چھوٹی سی بات جی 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 سر, جی فرمائیے سر, آپ فرمائیے. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جس طرح ہمارا ایک عام بندہ جو کوئی گاؤں دیہات میں کوئی بیچارہ اپنا کوئی بزنس یا چھوٹا موٹا کاروبار کر رہا ہے یا ایون ایگریکلچر یا زمین داری کر رہا ہے, اس کی پروڈکٹ کی کوئی ویلیو ایڈیشن نہیں ہے. وہ ہر چیز لوکل منڈی میں کوڑیوں کے بھاؤ جو ہے وہ سیل ہو رہی ہے, کوئی اس کی امپروومنٹ نہیں کی جا رہی, کوئی اس کو ایکسپورٹ کرنے کا نہیں سوچا جا رہا, کوئی اس کو تاکہ زیادہ انکم دلائی جا سکے. وہی حال ایک اسٹوڈنٹ کا یا ایک ہائر ایجوکیشن میں بیٹھے اس اسٹوڈنٹ کا بھی ہے جو لاکھوں روپیہ جیب سے خرچ کر کے اور اتنا ٹائم اور زندگی اپنی انویسٹ کر کے آج وہ ماسٹر کے آخری سیمسٹر میں ہے یا بیچلر کے آخری سیمسٹر میں ہے, اور اس بیچارے کو بھی کوئی پتہ نہیں ہے کہ کل میرے ساتھ کیا ہونی ہے, یا میری جو پروڈکٹ تیار ہوئی ہے, یہ بیچلر یا ماسٹر کی ڈگری جو میں نے اتنی انویسٹ کیا اپنا ٹائم اور اپنا پیسہ, اس کی آؤٹ پٹ مجھے ملنی بھی ہے یا نہیں, اور اس کی سیل کہاں پہ ہونی ہے, پاکستان کے اندر ہونی ہے یا باہر ہونی ہے. اگر اندر ہونی ہے تو کہاں ہونی ہے, اور اگر باہر ہونی ہے تو کون سی اسکل ہے میرے پاس جو باہر جا کر سیل ہو سکے. تو یہ سیکٹر, یہ چیزیں جہاں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. یہاں پر میں ایک لازمی بات, بینگ اے ٹیچر, میں یہاں پر لازمی بات کرنا چاہوں گا کہ ماسٹرز, میں نے ایسے ہی بچوں کو دیکھا جو میرے پاس بچے آتے ہیں جو پڑھتے ہیں مجھ سے کہ بی ایس سی کے بعد, ماسٹرز کے بعد, ان سے اگر یہ پوچھا جائے یا ان کا لاسٹ سیمسٹر چل رہا ہوتا ہے تو اگر ان سے یہ پوچھا جائے کہ آپ کا آگے پیشن کیا ہے, آپ کس فیلڈ میں جانا چاہتے ہیں, تو وہ ان کا صرف یہی کہنا ہوتا ہے ہم لوگ نہیں جانتے, وی نو نتھنگ, ہمیں نہیں پتا کہ ہم نے کس پیشن میں جانا ہے یا ہم لوگوں نے کس فیلڈ میں آگے جانا ہے. کیونکہ میرا مقصد یہاں پر یہ ہے کہ جو ہماری یوتھ ہے, ہمارے ملک کا سرمایہ ہے, ہمارے علاقے کا سرمایہ ہے, اسے صحیح وقت پہ صحیح عمر میں یہ نہیں بتایا گیا کہ آپ کا دراصل پیشن کیا ہے, آپ کو کس فیلڈ میں جانا چاہیے, یا ان لوگوں نے خود کی ضرورت نہیں کی. یا ہمارے پاس ایک اور بات بھی ہے کہ میں یہاں پر جو ہمارے پیرنٹس ہیں ان کی طرف سے بھی یہ چیز امپلیمنٹ کی جاتی ہے کہ
کہ فلانے کا بچہ فلانی فیلڈ کے اندر گیا تو بہت کامیاب ہے، تو تم نے بھی لازمی انجینئر بننا ہے یا ڈاکٹر بننا ہے تب بھی تم کامیاب ہوگے. لیکن آگے جا کے فیلڈ میں وہ تھک جاتا ہے، وہ ہار جاتا ہے، اپنی ہمت وہ جذبہ ہار جاتا ہے، کیونکہ اس کا وہ مترادف چل رہا ہوتا ہے، اپنے اسکلز کے ٹوٹلی مترادف چل رہا ہوتا ہے. اس کی جو بیسک یا جو گراؤنڈ جو پرابلم ہے وہ یہ ہے، یہ گراؤنڈ جو ریزن ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ ویسٹ کے ساتھ کمپیریزن کریں اس چیز کا، وہاں کی ایجوکیشن سسٹم کا یا وہاں کی یونیورسٹیز کا، تو آپ کو فوراً بات سمجھ میں آ جائے گی. میں پچھلے کافی عرصے سے یہاں پہ چونکہ ہوں تو مجھے قریب سے دیکھنے کا موقع ملا ہے اس نظام کو بھی اور پاکستانی نظام کو بھی. تو اس لیے میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ ہمارے ہاں ہماری یونیورسٹی میں یا ایجوکیشن سسٹم میں جو چیز مسنگ ہے وہ ہے انڈسٹری کا اور یونیورسٹی کا جو لنک ہے، وہ چیز مسنگ ہے. یہاں پر جرمنی میں یا ویسٹرن ورلڈ میں جہاں پر انڈسٹری موجود ہوتی ہے، وہاں پر یونیورسٹی جو ہے اس کے اندر اپلائیڈ سائنسز پہ فوکس کیا جاتا ہے. صرف تھیوریٹیکل سائنسز بچوں کو نہیں پڑھائی جاتی. اپلائیڈ سائنسز سے جس چیز کی مارکیٹ میں اپلیکیشن ہی نہیں ہے، اس کو کرنے کا کیا مقصد کیا ہے؟ ٹھیک ہے، یا تو آپ کے پاس فالتو پیسہ ہے اور آپ کے پاس فالتو ٹائم ہے اور آپ کو شوق ہے ریسرچ کا اور اس طرح کے کاموں کا، تو ضرور کریں، بے شک کریں، کوئی پرابلم نہیں. لیکن جس ملک میں آدھے سے زیادہ لوگ غربت کی لکیر کے نیچے ہیں اور جو لکیر کے اوپر بھی ہیں ان کی بھی ایک ٹانگ لکیر سے نیچے ہی ہے، ٹھیک ہے، تو ان لوگوں کو اگر آپ انڈسٹری کے ساتھ لنک نہیں کریں گے تو کس طرح وہ اپنی جابز حاصل کریں گے، یا انہیں سمجھ ہوگی یا اویئرنیس ہوگی کہ ہم نے کس طرف جانا ہے. ویسٹ میں کیا ہوتا ہے کہ ایک طرف پروفیسر تھیوریٹیکل کلاسیں پڑھاتا ہے، ساتھ ہی انڈسٹری کا کوئی بندہ وہ آ کر الگ سے لیکچر دیتا ہے اسٹوڈنٹس کو پریکٹیکل چیزوں کا، کہ انڈسٹری میں کیا ہو رہا ہے، کون سے ٹول انڈسٹری میں پڑھائے جا رہے ہیں، وہ ٹول ان کو سکھائے جاتے ہیں، ان کو بتایا جاتا ہے کہ یار جاب کیسے ڈھونڈتے ہیں، سی وی کیسے بناتے ہیں. اس طرح کی ٹیکنیکل چیزوں پہ ڈسکشن ہوتی ہے. تب اسٹوڈنٹس کا مائنڈ براڈ ہوتا ہے. وہ بھی جب یونیورسٹی سے فارغ ہوتے ہیں تو وہ بھی اپنی مارکیٹ کو پتہ ہوتی ہے کہ ہم نے کس مارکیٹ میں جانا ہے. تو یہ چیزیں ہمارے یہاں مسنگ ہے. ہماری یونیورسٹی ٹوٹل تھیوریٹیکل آؤٹ ڈیٹڈ چیزوں پہ چل رہی ہے، جو پتہ انگریز کے دور سے بھی پہلے کی چیزیں وہ ہم آج بھی پڑھ رہے ہیں. اور رزلٹ یہ ہوتا ہے کہ مارکیٹ میں تو ایسا بندہ مارکیٹ کو تو نہیں چاہیے. آپ نے اگر ایک دکان کھولی ہوئی ہے، آپ کو وہ بندہ چاہیے جو اس میں کام کر سکے. آپ کو تو ایک شاعر کو تو آپ نہیں رکھیں گے کہ جس کو پتہ نہیں کون سی پوئٹری آتی ہے لیکن اسے یہی نہیں پتا کہ مال کیسے بیچنا ہے. وہ آپ کے کسی کام کا نہیں ہے، بھلے تھیوریٹیکلی وہ جتنا بھی ڈیپ انسان ہو، اس کی وہ جگہ نہیں ہے. تو مارکیٹ میں وہی کامیاب ہوگا جس کو اس چیز کی اسکل آتی ہوگی، وہ کرنے کا طریقہ آتا ہوگا. مارکیٹ میں کمپٹیشن ہوتا ہے، یہ ایک فیکٹ ہے، یہ ہم لوگوں کو تسلیم کرنا پڑے گا اور اس کے اوپر ہمیں کام کرنا پڑے گا. اور آپ یقین مانیں سر، ہم لوگ اپنی لائف کے 25 سال صرف تھیری کی حد تک گزار دیتے ہیں. اس کے بعد ہمیں وہ کہتے ہیں نا جان کے لالے پڑ جاتے ہیں. جب ہماری عمر 30 ہو جاتی ہے، جیسے اب جا رہی ہوتی ہے، گھر کے مسئلے، باہر کے مسئلے، اس کے بعد ہم یہ سوچ رہے ہوتے ہیں یار ہم نے تھیری تو پڑھ لی، وہ تھیری نہ کسی آگے جاب میں کام آ رہی ہوتی ہے. فار ایگزامپل میں جتنے بھی جاب کے پمفلیٹ اس ٹائم پہ دیکھتا ہوں تو وہ کوئی نہ کوئی ساتھ اسکل مانگتے ہیں. وہ کبھی بھی کہیں پہ یہ نہیں لکھا ہوا کہ آپ کی چلے جی ماسٹرس ڈگری اور چلیں جی آپ ویلڈ ہیں یا آپ اس چیز کے لیے ویلڈ ہیں. وہ کوئی نہ کوئی ایکسپیرینس مانگتے ہیں، فلانی فیلڈ کے اندر ایکسپیرینس مانگتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جہاں پر 25 سال تک ہمیں تھیری پڑھائی جا رہی ہے، وہاں پر تھوڑا تھوڑا پریکٹیکل کام بھی ہونا چاہیے تاکہ وہ جا کے انڈسٹری میں آگے کام آ سکے. اور تھیوری بھی وہ پڑھانی چاہیے جو کام کی تھیوری ہونی چاہیے. سب سے بڑی بات بالکل یہ سب ہونا چاہیے. مگر پرابلم یہ ہے کہ جب تک یہ نہیں ہو رہا تو تب تک ہم کیا کریں، ہمارے پاس سولوشن کیا ہے. تو اسی کے اوپر میں نے اپنا میرے ہاتھ میں ذمہ، یعنی جو کام میں کر سکتا تھا وہ یہ ہے کہ میں نے اپنا چینل سٹارٹ کیا ہے اور اس کے اوپر میں انہی چیزوں پہ بات کرتا ہوں کہ لے جی اب ہم نے ڈگری میں ایڈمیشن لے لیا، اپنے گھر سے کوئی 7-8-10 لاکھ روپیہ بھی جھونک دیا اس ڈگری میں، اپنے زندگی کے کوئی 4 سے 6 سال بھی ہم نے اس کے اندر لگا دیے. اب ہم کیا کریں؟ ٹھیک ہے، تو ٹھیک ہے، ایک ہمیں ٹکٹ مل گیا کہ اگر ہم کسی اور کنٹری میں چلے جاتے ہیں اس ڈگری کی بیس پر، یا کسی اور ملک میں جا کر کوئی اور پھر اسکل، ظاہری بات ہے اس میں پھر ہمارے لیے اور بہت سے آپشن اوپن ہو جاتے ہیں. تو کم از کم ہم اس ڈگری کا ایک یہ فائدہ لے سکتے ہیں کہ اس کی بیس پہ ہم کسی اور کنٹری چلے جائیں، کسی اور جگہ چلے جائیں اور جا کر جو ہے وہ اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اور اسکل سیکھ کے کچھ کر لیں. چلیں یہ تو ایک ہمیں فائدہ ہے، لیکن یہ بھی ہر ایک کو نہیں ملے گا. اس کے لیے بھی پھر ونس اگین انفارمیشن، نالج اور یہ چیزیں چاہیے. ایک تو میں یہ چیزیں لوگوں میں ان کو شیئر کر رہا ہوں. دوسرا پھر جن لوگوں نے ڈگریاں کر لی ہیں اب ان کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ بھائی جاب میں کون کون سی اسکل چاہیے، تم کوئکلی وہ اسکل سیکھو. اگر تو اب تم ڈگری کر رہے ہو اس وقت تو
ये वीडियो तुम्हारे तक पहुंच गई लकीली, तो अभी से वो स्किल सीखनी शुरू कर दो। उन चीज़ों पे मत रहना, मुतालिया पाकिस्तान और जो कुछ भी वहाँ पढ़ाया जा रहा है उस पे मत रहना, साथ अपनी स्किल सीखना, ताकि कल को जब डिग्री करके बाहर निकलो तुम्हें जॉब मिले। अगर तुम लेट हो गए हो और अब डिग्री तुम्हारी आखिरी सेमेस्टर भी खत्म हो गया और अब तुम जॉब ढूंढ रहे हो इस वक्त मार्केट में और एक मायूसी के आलम में हो कि यार मेरे साथ हुआ क्या है, तो मायूस होने की ज़रूरत नहीं है। अभी भी कुछ नहीं गया, अभी भी मेहनत शुरू कर दो और ये डिग्री अपनी को ठीक है उसको पास रखो और साथ ये चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ, ये जो चीज़ें इंडस्ट्री में चल रही हैं उनको सीखना शुरू कर दो। अब कहाँ से सीखोगे? इंटरनेट भरा पड़ा है, यूट्यूब भरी पड़ी है, ऑनलाइन कोर्सेज भरे पड़े हैं, बहुत लोग हैं जो सिखा रहे हैं ऑलरेडी, तो उनसे सीख लो, कहीं से किसी से सीख। यूनिवर्सिटी में भी तो लाखों रुपया बर्बाद किया है, ठीक है, कुछ हजार और इन्वेस्ट करके कहीं से ये चीजें सीख लो जिनसे तुम्हें जॉब मिलनी है। तो डिग्री यहाँ से हम नहीं देते हैं, ये वाले पैसे जो होते हैं ना, कुछ हजार देने पड़ते हैं या कोई कोर्स करना पड़ता है, वो हम नहीं देते, वो हम समझते हैं शायद ये बेकार ही जाने हैं। चले फिर ये समझ की बात है ना, यही तो मैं कह रहा हूँ, इसी चीज को चेंज करने की जरूरत है या इसी चीज की अवेयरनेस की जरूरत है कि एक वो बंदा या वो स्किल्स जो आपको अर्निंग की अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रही हैं उन पे आप पैसे खर्चने या टाइम, इवन पैसे भी छोड़े, टाइम खर्चने को तैयार नहीं है। आप कह रहे हैं मैंने डिग्री की है मुझे फौरन जॉब मिले, भाई नहीं मिल रही, भाई आप क्या करें, ठीक है, आगे दीवार आ गई, अब उसमें सारे टकराते रहेंगे या रास्ता नया तलाश करेंगे, ठीक है। तो अब आपके पास मतलब चले आप ये भी कह सकते हैं कि यार मेरे पास तो और पैसे हैं ही नहीं, जो थे माँ बाप के सारे झोंक दिए डिग्री में, आप क्या करूं? तो भाई टाइम तो है ना, टाइम इन्वेस्ट करो, स्किल सीखो, ठीक है। अगर पैसा नहीं है टाइम तो है ना, अपने जो स्किल अफोर्ड कर सकते हो वो सीखो और उसके बाद मार्केट में जॉब उसकी मौजूद है, सिर्फ लेने मिलेंगी उसी को जिसके पास स्किल होगी। जॉब वाले ये नहीं देखते कि डिग्री है या नहीं, वो देखते हैं स्किल है या नहीं। डिग्री अच्छे लेवल की जॉब में डिग्री जरूर चाहिए, मगर अगेन स्किल्स के जो है ना, स्किल्स के बगैर आपको वो जॉब नहीं मिलेगी, कभी नहीं मिलेगी। ठीक है सर, घड़ी की सुइयां मेरी तरफ बार बार देख रही हैं और मुझे भी कोशिश करनी होगी आपसे थोड़ी देर में इजाजत लेनी होगी, तो मैं चाहूंगा लास्ट मैसेज हमारे यूथ के लिए आप क्या लेना चाहते? लास्ट मैसेज यूथ के लिए यही है भाई कि जमाने के अंदाज बदले गए, नए राग हैं, साज बदले गए, खिरद को गुलामी से आज़ाद कर, जवानों को पीरों का उस्ताद कर। इकबाल के अशार हैं, आज भी उसी तरह वैलिड है। मतलब ये है कि हालात चेंज हो गए हैं दुनिया के, वो दौर नहीं रहा कि आप अपने इलाके में बैठे हुए हैं और बस दाल रोटी चल रही है तो सब ठीक है। आपका अब दुनिया में कंपटीशन है, चाइना आपके हमसाया है, भारत आपका हमसाया है, दुनिया के अंदर आपने कम्पीट करना है। उसके अलावा मतलब ये है कि वो दौर चेंज हो गया, अब नए दौर से आपने अपने आप को रोशनास कराना है, मुतारफ कराना है। तो दूसरी बात ये है कि जो आपका ओल्ड जनरेशन है उसके कॉन्सेप्ट्स को अब आपने छोड़ के जो नई जनरेशन आपको चीज़ें सिखा रही है, नई बातें हैं, दुनिया आपकी टिप्स पे आ गई है, आज से 10 साल पहले नहीं थी। तो उन नई चीज़ों से अगर आप नहीं मुतारफ होते, नई टेक्नोलॉजी में नहीं जाते, तो कुदरत का फिर यही कानून है कि जो वो लोग ऑब्सोलीट हो जाते हैं, मतरूक हो जाते हैं, ऑटोमेटिकली दुनिया के सफ़े से उनका वो मिट जाते हैं, कट जाते हैं, मिट जाते हैं, धुल जाते हैं। तो वही आगे रहता है, सर्वाइवल ऑफ द बेस्ट होता है कि वही कौमें या लोग आगे जाते हैं जो अपने आप को ज़माने के रिक्वायरमेंट के मुताबिक प्रिपेयर करते हैं। तो ये अब आपकी जिम्मेदारी है, आप जिस रोल में भी हैं, जिधर भी बैठे हुए हैं, गांव में हैं, देहात में हैं, डजंट मैटर। आजकल दुनिया ग्लोबल वर्ल्ड है, हर इन्फॉर्मेशन हर बंदे को अवेलेबल है। आप एक्सक्यूज नहीं कर सकते कि मेरे पास इन्फॉर्मेशन नहीं थी। तो मतलब टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें और उसको पॉजिटिव इस्तेमाल करें, ये मतलब है फजूलियात में टाइम मत वेस्ट करें। तो यही मैसेज है, और क्या मैसेज है? जी मोहम्मद उमर साहब, बहुत शुक्रिया कि आज आपने अपनी गुनाह मसरूफियात में से हम लोगों को वक्त दिया। यकीनन जिन लोगों ने ये वीडियो देखी है या बाद में देखेंगे उन लोगों को जरूर कोई ना कोई फायदा होगा। कोशिश करेंगे वक्तन फवक्तन आप लोगों से मुलाकात होती रहे और कोशिश भी करेंगे कि सर जैसे ही इनके पास टाइम होता है तो हम इंशाल्लाह हर हफ्ते इन्हें इन्वाइट करें और कुछ ना कुछ इनसे गेन करते रहें। और इसके साथ आप लोगों से शेयर के साथ आप लोगों से इजाजत दूंगा कि जज्बा दिल अगर मैं चाहूँ हर चीज़ मुकाबले आ जाए, मंजिल के लिए 2 गांव चल और सामने मंजिल आ जाए। आप लोगों से फिर मुलाकात होती है नई लाइव सेक्शन के अंदर। तब तक के लिए अपने सोच मलिफात को इजाजत दीजिए और देखते रहिए आपका अपना जीवन। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।